बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 10 अक्टूबर और जुमेरात का दिन। हमारे चैनल का ये जो सेगमेंट है, इसमें ये हमने एक नया सेगमेंट स्टार्ट किया है अपने चैनल पर, जिसमें सारे दिन की जो सियासी और कानूनी अहम जो ख़बरें हैं, उनको आप एक साथ एक ही वीडियो के अंदर आप लोग देख सकते हैं। इसके अंदर उन अहम ख़बरों, कोर्ट की कार्रवाई और जो सारे दिन की जो सियासी अहम मामलात होते हैं, उनके ऊपर हमारे तज्ज़िये के साथ ये जो वीडियो क्लिप है, ये आपके सामने रोज़ाना की बेस पर आता है शाम के वक्त। तो वो दोस्त ख़ास तौर पर जो सारा दिन मसरूफ़ रहते हैं, उनके लिए हम एक ही वीडियो के अंदर वो सारी अहम ख़बरें, वो सारे अहम वाक़यात, वो कोर्ट के केसेस, वो हम सम अप करके आपके सामने रख दिया करेंगे। तो इस तरह की जो चीज़ें आप लाइक करते हैं, तो इस वीडियो को आप ज़रूर लाइक कीजिएगा और इसको एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपको ये पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, इसको आगे फॉरवर्ड कीजिएगा दोस्तों तक, ताकि हमारी जो आने वाली इस टॉपिक की वीडियोज़ हैं, वो आपके पास आती रहें। आज दिन भर की जो अहम ख़बरें वो मुख्तलिफ़ अदालतों के अंदर या अदालतों के बाहर जो रूनुमा होती रही हैं, उनको हम यहाँ पे समराइज़ करेंगे। सबसे पहले आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक अहम केस का फ़ैसला किया गया। ये एक सोशल इशू था कि बहनों का जो हिस्सा है जायदाद के अंदर, वो भाई नहीं देना चाह रहे थे, विरासती हिस्सा उनका था। भाइयों ने बहनों को हिस्सा ना देने के लिए बहनों ने पहले केस किया, फ़ैसला बहनों के हक़ में आया, उसके ख़िलाफ़ अपील में भाई चले गए। इस तरह से ये केस चलते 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 सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया। इस कोर्ट का फ़ैसला आज कर दिया गया और वो जो केस है, वो बहनों के हक़ में इसको ऑर्डर किया गया है। अदालत ने ना सिर्फ ये कि बहनों का हक़ देने के लिए ऑर्डर किया है, बल्कि जो दरख्वास्त गुज़ार थे, उनको 5 लाख रुपए जुर्माना भी किया है। ये एक बड़ी अच्छी डेवलपमेंट है कि इस तरह से वो जो गलत किस्म की जो एप्लीकेशंस हैं, पटिशन्स हैं, अदालतों में आती हैं, रिश्तेदारों को, ख़ास तौर पर बहनों और बेटियों को उनका हक़ ना देने के लिए, उनको उनके हक़ से महरूम करने के लिए ऐसे जो फ़ैसले हैं अदालतों के, इस तरह से ऐसे लोगों की हौसला शिकनी होगी और बहनों और बेटियों को उनका हक़ मिला करेगा। तो ये एक बड़ा अच्छा इक़दाम है। दूसरी ख़बर कि आइनी तरमीम हुकूमत जो करने जा रही है, 26वीं आइनी तरमीम, जिसके ज़रिए से वो सुप्रीम कोर्ट के पैरेलल या सुप्रीम कोर्ट के ऊपर एक नई आइनी अदालत लेके आना चाहती है। उसके ख़िलाफ़ पिछले दिनों आप देख रहे थे कि पूरे पाकिस्तान के जो वकला हैं, उन्होंने ऑल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन किए। लाहौर के अंदर कन्वेंशन हुआ, पेशावर के अंदर हुआ, फिर इस्लामाबाद के अंदर हुआ, फिर बार एसोसिएशन जो हैं, उन्होंने इसके ऊपर करारदादें मंजूर की। तो अब उसके साथ साथ जो है वो मुख्तलिफ़ अदालतों के अंदर पटिशन भी दायर होना शुरू हो गई हैं। आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक और दरख्वास्त दायर की गई है कि ये जो आइनी तरमीम हुकूमत लेके आना चाह रही है, इसको रोका जाए। पहले इसका जो मसवदा है, जो इसका ड्राफ्ट है, उसको पब्लिक किया जाए, ताकि पूरी कौम जो है वो जान सके कि ये जो तरमीम कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर होने जा रही है, ये एक्चुअल है क्या। ये 1973 का जो कॉन्स्टिट्यूशन है, ये बड़ी मुश्किल से बना था। इसके लिए बड़ी जद्दोजहद की गई थी। पाकिस्तान को पहली बार ये मुत्तफ़िक़ा आइन मिला था 1973 में, जिसके ऊपर तमाम पार्टीज़ का कंसेंसस था, इत्तेफाक था। इससे पहले आपको याद होगा कि 1956 का आइन बना, वो चंद साल बाद ख़त्म हो गया। फिर 1962 का आइन बना, वो भी ख़त्म हो गया। तो ये वो पहला मुत्तफ़िक़ा आइन था जिसके ऊपर पूरे मुल्क की तमाम सियासी पार्टीज़ जो थीं, उनकी पार्टिसिपेशन मौजूद थी, उनकी राय शामिल थी, उनका वोट शामिल था, जो आज तक ये कॉन्स्टिट्यूशन चल रहा है। अब इस कॉन्स्टिट्यूशन की जो बेसिक उसकी नेचर है, उसको चेंज करने की कोशिश की जा रही है। उसके लिए एक नई तरमीम हुकूमत लेके आना चाह रही है पार्लियामेंट के ज़रिए से। अब कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो अमेंडमेंट है, उसके लिए 2/3 मेजॉरिटी होना ज़रूरी है। सबसे पहले सवाल ये है कि ये जो हुकूमत है, क्या इसके पास कोई लेजिटिमेट अथॉरिटी है? इसकी अपनी जो हैसियत है इस वक्त, वो मशकूक है। इसके ख़िलाफ़ बेशुमार जो पटिशन्स हैं, वो ट्राइब्यूनल्स के अंदर मौजूद हैं। बहुत सारे हारे हुए लोगों ने केसेस किए हुए हैं कि वो जीते हुए थे एक्चुअली। ये पूरी कौम जानती है। तो क्या ऐसे लोग जो पार्लियामेंट के अंदर बैठे हैं,
کیا ان کا یہ استحقاق ہے کہ وہ کانسٹیٹیوشن کے اندر کوئی چینجز لے کے آ سکیں؟ لہٰذا وکلا برادری کے اندر بلکہ پوری قوم کے اندر ہر وہ شخص جو پولیٹکس کو سمجھتا ہے، جو قانون کو سمجھتا ہے، اس کے اندر ایک بے چینی موجود ہے۔ تو سپریم کورٹ کے اندر بہت ساری جو اپلیکیشنز ہیں وہ دائر ہو چکی ہیں، آج بھی دائر ہوئی ہے، اس سے پہلے بھی 3-4 لوگوں نے کی ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ جو آج دائر ہوئی ہے، یہ ایک سائم چودھری نامی ایک وکیل ہیں، انہوں نے یہ اپلیکیشن دائر کی ہے کہ ان کو روکا جائے اور اس ڈرافٹ کو کم از کم منظور ہونے سے پہلے یا پارلیمنٹ کے اندر پیش ہونے سے 8 ہفتے پہلے اس کو پبلک کرنا ضروری ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر سپریم کورٹ جو ہے وہ کیا کارروائی کرتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی کے جو انٹرا پارٹی الیکشن تھے، یہ تیسری دفعہ آپ کو یاد ہوگا ناظرین کہ پی ٹی آئی نے تیسری بار انٹرا پارٹی الیکشن کروائے۔ الیکشن کمیشن ہر بار ان کے انٹرا پارٹی الیکشن کو ریجیکٹ کرتا رہا ہے۔ اب کی بار جو الیکشن ہوئے پی ٹی آئی کے، الیکشن کمیشن نے ان کو پھر ریجیکٹ کیا، تو یہ چلتے چلتے یہ معاملہ سپریم کورٹ کے سامنے آ گیا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں قاضی فائز عیسیٰ، انہوں نے اس انٹرا پارٹی پی ٹی آئی کے جو پٹیشن ہے اس کا جو انہوں نے بینچ تشکیل دیا ہے، اس میں وہ خود بھی بیٹھے ہیں، اس کے ساتھ انہوں نے وہ اپنے ہم خیال 2 ججز جو ہیں ان کو بھی بٹھا لیا ہے۔ اب پی ٹی آئی کی یہ کوشش ہے کہ کسی طرح سے یہ پٹیشن 25 اکتوبر تک نہ سنی جائے۔ اس پٹیشن کی جو ہیئرنگ ہے وہ 11 اکتوبر بروز جمعہ یعنی کل ہے۔ اب پی ٹی آئی نے ایک اپلیکیشن دی ہے کہ جی ہمارے جو وکیل ہیں حامد خان صاحب، وہ لاہور میں ذاتی یا فیملی وجوہات پر مصروف رہیں گے، لہٰذا ایڈجرنمنٹ کی جائے، ہمیں کوئی اور ڈیٹ دے دی جائے۔ اب کل اس کے بارے میں دیکھیں کہ سپریم کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے، کیا واقعی ان کو ڈیٹ مل جائے گی یا کوئی شارٹ اس میں وارننگ کے ساتھ کوئی نوٹس ایشو ہوتا ہے، یا اس کو 1-2 دن کے بعد یعنی فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے کی چھٹی آ جائے گی، تو کیا اس کو پھر منڈے کے لیے رکھا جا سکتا ہے یا ان کی اپلیکیشن کو ایکسیپٹ کرتے ہوئے اس کے اوپر کوئی ہفتہ 2 ہفتے آگے کی ڈیٹ دے دی جاتی ہے۔ یہ پی ٹی آئی اس کو انٹینشنلی جان بوجھ کر اس کو لنگر آن کرنا چاہتی ہے۔ وجہ میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح سے 25 اکتوبر گزر جائے، قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ ریٹائر ہو جائیں، کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ اس سسٹم کے بینیفیشری ہیں، وہ اس سسٹم کے گارنٹر بھی ہیں۔ یہ سسٹم اس وقت جو چل رہا ہے، جس طرح سے یہ پی ڈی ایم کی رجیم ہے، اس میں سے اگر قاضی فائز عیسیٰ کی اینٹ نکال دی جائے تو یہ ساری کی ساری جو عمارت ہے یہ ایک دم سے گر سکتی ہے۔ پی ٹی آئی ٹیکٹکس یوز کرے گی کہ کسی طرح سے ہماری پٹیشن جو ہیں وہ 25 اکتوبر کے بعد تک چلی جائیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ کل اس کے اوپر کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی نے آپ کو یاد ہوگا کہ اسلام آباد میں احتجاج کیا تھا، عمران خان کی 2 بہنوں کو وہاں گرفتار کر لیا گیا تھا، ان کو انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش کیا گیا، پہلے ان کا 1 دن کا ریمانڈ دیا گیا، آج پھر ان کو پیش کیا گیا۔ یہ ابو الحسنات ذوالقرنین صاحب تھے وہاں پہ جج، آپ میں سے بہت سارے دوست ان کو جانتے ہیں، پی ٹی آئی کے خلاف فیصلے دینے میں بہت مشہور ہیں۔ پی ٹی آئی کی طرف سے سلمان صفدر پیش ہوئے عدالت میں، تو انہوں نے کہا کہ یہ خواتین ہیں، پہلی بات تو یہ ہے، دوسرا یہ کہ ان کی ایج اتنی زیادہ ہے، تو یہ دونوں فیکٹر جو ہیں یہ خواتین کے حق میں جاتے ہیں، ان کو بیل دینا ان کا رائٹ ہے۔ عدالت نے ان کی بحث کو سنا، لیکن جب انہوں نے پروسیکیوشن کی طرف سے پوچھا کہ آپ کیا کہتے ہیں، تو انہوں نے کہا جی ایک تو ہم نے ان کا جو موبائل ہے اس کا ڈیٹا ان سے ریکور کرنا ہے، کیونکہ انہوں نے وہاں پہ ویڈیو بنائی تھی اپنے موبائل سے انٹرسٹنگلی۔ دوسرا انہوں نے میگا فون استعمال کیا تھا عام عوام کو وہاں پہ انسٹیگیٹ کرنے کے لیے کہ وہ آگ لگا دیں اور وہ توڑ پھوڑ کریں، تو وہ میگا فون بھی ہم نے ان سے برآمد کرنا ہے۔ اب یہ 2 چیزوں کی برآمدگی کے لیے وہ 15 دن کا ریمانڈ مانگ رہے تھے۔ عدالت نے فیصلہ محفوظ کیا اور الٹیمیٹلی ایکسپیکٹڈلی ایسے ہی تھا کہ چند گھنٹوں کے بعد عدالت نے ان کا 2 دن کا مزید ریمانڈ دے دیا ہے اور عمران خان کی دونوں بہنوں کو پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے انفارچونیٹلی۔ اب 2 دن کے بعد دیکھتے ہیں جب ان کو منڈے کو پیش کیا جاتا ہے تو پھر کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، اس پہ ہم پھر بات کریں گے۔ اسی طرح سے ناظرین، اسلام آباد کے ایک جج ہیں میاں گل حسن اورنگزیب،
ان کی عدالت میں توشہ خانہ 2 کا کیس چل رہا تھا، بشرا بی بی کے خلاف ان کی ضمانت کے لیے کیس دائر ہوا تھا۔ عدالت نے کل جب اس کی ہیئرنگ ہوئی تو عدالت نے ایف آئی اے سے کہا کہ آپ اس کے اوپر بحث کریں، تو ایف آئی اے نے کہا کہ جی ہماری یہ ریکویسٹ ہے کہ اس کیس کو ایڈجرن کیا جائے اور ہمیں جو ہے وہ وقت دیا جائے 2 چیزوں کے لیے۔ ایک تو اس کیس کو ہم تیار کرنا چاہتے ہیں، ہماری تیاری نہیں ہے، دوسرا ہم اس کیس کے لیے نیا پروسیکیوٹر جو ہے وہ اپوائنٹ کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس پر جو جج صاحب تھے میاں گل حسن اورنگزیب، وہ کافی غصے میں آئے۔ انہوں نے کہا کہ آپ یہ وہی کیس ہے جس کو ٹرائل کورٹ کے اندر آپ لوگوں نے دن رات محنت کر کے پروو کیا تھا کہ آپ کا کیس سچا ہے اور آپ کے پاس بڑی اہم قسم کی ایویڈنسز موجود ہیں۔ وہ ایویڈنسز کہاں ہیں، ان کو پیش کریں۔ جب وہ بار بار انہوں نے یہ کہا کہ جی ہمیں وقت دیا جائے، تو پھر عدالت نے جو بشرا بی بی کے وکیل تھے سلمان صفدر صاحب اس میں پیش ہوئے تھے کہ آپ آ کے آرگومنٹ کریں۔ تو انہوں نے کہا جناب والا یہ ایک جیولری سیٹ کا ایشو ہے، یہ جیولری سیٹ اس کی مارکیٹ سے جو ویلیو لگی تھی وہ لگی تھی 58 لاکھ روپے، اس کا 50% 29 لاکھ جو ہے وہ پے کر کے تو اس کو حاصل کر لیا گیا تھا۔ یہ سارا کیس ہے، جبکہ پروسیکیوشن یہ کہتی ہے جی نہیں، انہوں نے اس سیٹ کی ویلیو جو ہے وہ انڈر ویلیو لگوا کر سستے داموں اس کو خریدا ہے اور یہ بہت بڑی کرپشن ہے۔ اس پر عدالت نے کہا کہ جو انڈر ویلیو انہوں نے کی ہے، اوبویسلی آپ کے پاس کوئی نہ کوئی ڈاکومنٹڈ کوئی ایویڈنس تو موجود ہوگی نا۔ تو اس پر وہ بار بار یہیں کہتے رہے ایف آئی اے کی ٹیم کہ جی ہمیں ٹائم دیا جائے، ہم نے تیاری کرنی ہے، ہم نے پروسیکیوٹر اپوائنٹ کرنا ہے۔ سو لنگر آن کرنا چاہ رہے تھے وہ ایف آئی اے والے، لیکن عدالت نہیں مانی۔ عدالت نے اس کیس کو آج 10 اکتوبر کے لیے فکس کیا تھا کہ آپ کل آ کے اپنی جو بھی ایویڈنس ہے وہ آپ اس کو پیش کریں اور بحث کریں۔ لیکن آج حیران کن طور پر صبح جب عدالت کا ٹائم ہوا تو پتہ یہ چلا کہ میاں گل حسن اورنگزیب جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج ہیں، ان کو ڈینگی ہو گیا ہے۔ ان کا ڈینگی کا جو ٹیسٹ ہے وہ پازیٹیو آ گیا ہے اور وہ 2 دن کے لیے چھٹی پہ چلے گئے ہیں۔ تو ایف آئی اے جو چاہ رہی تھی وہ ہو گیا ہے۔ آپ دیکھیں کہ 2 دن کے بعد اللہ کرے کہ میاں گل حسن اورنگزیب صحتیاب ہو جائیں تو وہ عدالت میں آئیں گے تو اس کیس کے اوپر مزید کارروائی آگے چلے گی، اس کو پھر ہم دیکھیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ایک اور کیس خیبر پختونخوا گورنمنٹ نے دائر کیا تھا، ایک پٹیشن اپنے جو ان کا ایڈوکیٹ جنرل ہے اس کے ذریعے سے، کہ جب یہ اسلام آباد کے اندر پی ٹی آئی نے وہاں پہ احتجاج کیا تھا اور کے پی کے وزیر اعلیٰ وہاں پہ کے پی کے ہاؤس آئے تھے، تو وہاں پہ ریڈ کیا گیا پولیس اور رینجر کی طرف سے اور ان کو توڑ پھوڑ وہاں پہ کی گئی اور گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی۔ تو اس کے بعد سی ڈی اے نے وہاں پہ اگلے دن جا کے کے پی کے ہاؤس کو سیل کر دیا۔ اس کے خلاف کے پی کے کی گورنمنٹ نے ریٹ فائل کی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے اس کو سنا اور سی ڈی اے کے وکیل سے یہ پوچھا گیا کہ آپ نے اس کو سیل کیوں کیا ہے، تو انہوں نے بتایا عدالت کو کہ جی یہ لیز پر لی گئی تھی یہ بلڈنگ، تو اس کی لیز 2014 میں ختم ہو چکی ہے۔ اور دوسرا الزام یہ تھا کہ جی اس بلڈنگ کے اندر کے پی کے ہاؤس کے اندر انہوں نے غیر قانونی کچھ تعمیرات بھی کی ہیں جو کہ جس کی اپروول نہیں لی گئی سی ڈی اے سے۔ عدالت نے کہا کہ یہ دونوں باتیں جو آپ کر رہے ہیں، کیا اس کو کرنے سے پہلے، سیل کرنے سے پہلے کیا آپ نے اس کا کوئی نوٹس ان کو دیا؟ ان کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں تھا۔ عدالت نے کہا کہ یہ اتنے جلدی میں آپ نے اس کو سیل کیا تو اس سے پہلے نوٹس کرنا ضروری تھا آپ کے لیے، لہٰذا عدالت نے کافی سرزنش بھی کی سی ڈی اے کی اور فوری طور پر اس بلڈنگ کو ڈی سیل کرنے کا حکم دے دیا اور آج کی ڈیٹ میں کے پی کے ہاؤس کو ڈی سیل کر دیے جانے کا آرڈر کر دیا گیا۔ آپ دیکھتے ہیں کہ اس کو ڈی سیل کیا جائے گا تو اندر سے پھر پتہ چلے گا کہ کیا توڑ پھوڑ ہوئی تھی، ظاہر ہے کہ پھر میڈیا بھی اندر جائے گا، پتہ چلے گا کہ وہاں کیا کیا واقعات ہوئے تھے۔ تو یہ بھی بڑا انٹرسٹنگ کیس تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یاد ہے کہ شنگھائی کانفرنس ہونے جا رہی ہے 15 اور 16
अक्टूबर को इस्लामाबाद के अंदर, तो इस्लामाबाद और रावलपिंडी के अंदर 5 दिन के लिए बहुत सारे जो कारोबारी वहाँ पे जगह हैं उनको बैन कर दिया गया है कि ये 5 दिन यानी 12 तारीख से लेके 16 तारीख तक वहाँ पे जो शादी हाल हैं, कैफ़े हैं, रेस्टोरेंट्स हैं, स्नूकर क्लब्स हैं, इन सब को बंद करने का ऑर्डर जारी कर दिया गया है और पुलिस के ज़रिए से इन तमाम जो जगह हैं वहाँ पे उनको नोटिस इशू किए जा रहे हैं। इसके साथ साथ वहाँ 3 दिन के लिए पब्लिक हॉलिडे भी अनाउंस कर दिया गया है। 3 दिन वहाँ पे छुट्टी रहेगी और 5 दिन के लिए ये जो जितने कारोबार मैंने आपको गिनवाए हैं ये वहाँ दोनों शहरों में बंद रहेंगे। अब ये शंघाई कॉन्फ्रेंस जो होने जा रही है, ठीक है, उसका एक अपना इम्पैक्ट है, लेकिन जब फॉरेनर यहाँ पे आते हैं और वो आकर यहाँ पे जब देखते हैं कि दुकानें बंद हैं, मार्केटें बंद हैं, हर तरफ वीरानी है, सुनसान है, तो एक अजीब सी वहशत की कैफ़ियत होती है और वो इम्प्रेशन पॉजिटिव की बजाय नेगेटिव जाता है कि यहाँ पे ये जो मुल्क है ये बिज़नेस फ्रेंडली नहीं है। यहाँ पे जो लोगों को फ्रीडम नहीं है घूमने फिरने की, मूवमेंट की। तो मैं ये समझता हूँ कि इंतज़ामिया को, हुकूमत को इस सिलसिले में भी सोचना चाहिए कि वो जो लोग यहाँ आते हैं वो पूरा होमवर्क करके आते हैं। उनके यहाँ एम्बेसडर्स पहले से मौजूद होते हैं, पूरा मीडिया जो है ये हाईलाइट करता है इन चीज़ों को। तो जब उनको पता चलता है कि यहाँ पे ये लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन ठीक नहीं है, हालात ठीक नहीं हैं, तो दहशतगर्दी का ख़तरा है, तो वो फिर यहाँ पे अपने जो उनके इन्वेस्टर्स हैं उनको यहाँ बुलवाना या उनको यहाँ पे इनकरेज करना वो मुनासिब नहीं समझते। तो ये चीज़ें पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए एक सवालिया निशान है, इसके ऊपर भी गौर करना होगा। इसके साथ साथ आईनी तरमीम जो 26वीं हमने ऊपर डिस्कस किया था, इसके बारे में ये ख़बरें जो आज की डेट में पता चली हैं कि इस वक्त जो 6 सेनेटर और 7 MNA ये तादाद में हुकूमत के पास कम है 2/3 मेजॉरिटी अचीव करने के लिए। ये नंबर पूरे करने के लिए पकड़ धकड़ भी जारी है। PTI के जो MNAs और सेनेटर अंडरग्राउंड हो चुके हैं, उनकी फैमिलीज़ को हरासा किया जा रहा है। ख़ास तौर पर वो MNAs और सेनेटर्स जिनको वो समझते हैं कि टारगेट करके इनके बिजनेसेस को, इनके कारोबार को, इनकी फैमिलीज़ को अगर हम टारगेट करेंगे तो इनका बाजू मरोड़ा जा सकता है और अपनी पसंद से वोट डलवाया जा सकता है। ये थी नाज़रीन आज की अहम ख़बरें और भी बहुत सारी हैं, लेकिन फिर जो वीडियो है बहुत लेंथी हो जाती है। तो कल अहम ख़बरों के साथ हमारा इसी तरह का एक वीलॉग आप शाम को सुन सकते हैं। ये डेली बेसिस पे ऐसा होगा। अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें ताकि आपको दिन भर की जो अहम तरीन जो अदालती और सियासी ख़बरें हैं वो एक ही वीलॉग के अंदर रोज़ाना मिला करें। नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।